Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Fattah al Mannan, di Tawli wal Fadli wal Ihsan, wa faddala dinana ala sa'iril adyan, wa maha bi habibihi wa khalilihi abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ibadatal lawthan. Amma ba'd. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز ومحترم ناظرين سامعين آج کی ملاقات خلاصہ قرآن نامی اس سیریز کی آخری ملاقات ہے اس میں آپ تمام کا استقبال ہے آج کی اس نشست میں انشاءاللہ آپ کے سامنے قرآن مجید کے آخری پارہ نمبر 30 کا خلاصہ اختصار کے ساتھ پیش کیا جائے گا اس سورہ کے اندر بہت سی سورتوں کا تذکرہ اس پارے کے اندر ہے تقریباً 37 سورہ اس پارے میں موجود ہے آپ اگر دیکھیں بنیادی طور سے اس پارے کو تو جس طریقے سے ہماری زندگی رفتہ رفتہ موت کی طرف بڑھ رہی ہے دنیا قیامت کی طرف بڑھ رہی ہے ایسے ہی جب قرآن دھیرے دھیرے اپنے خاتمے کی طرف آ رہا ہے تو اللہ یہاں بھی زیادہ سے زیادہ اسی چیز کا تذکرہ کر رہا ہے جو انسان کی زندگی میں آنا ہے دنیا میں آنا ہے اور جہاں انسان کو پلٹ کر جانا ہے یعنی قیامت میدان محشر اس کی ہولناکیاں حساب و کتاب اور سور پھونکے جانے کے نتیجے میں مختلف چیزوں کی مختلف حالتیں آپ اگر ایک کنارے سے تیسویں پارے کی سورتیں کے بعد دیگرے دیکھتے جائیں سورة النبا سورة النازعات سورة عبسہ پھر اس کے بعد سورة التکویر سورة الانفطار سورة المطففین اور سورة الانشقاق سورة بروج سورة طارق اور پھر اس کے بعد سورة اعلیٰ سورة غاشیہ ہر ایک سورہ میں کہیں نہ کہیں آپ کو قیامت کا موت کا قیامت کے بعد کا تذکرہ مل جائے گا کیا پیغام کیا میسج کیا سبق یہ کہ اے دنیا کے لوگو تمہارا بھی آخری نتیجہ یہی ہونے والا ہے اپنے آپ کو اس آخری مرحلے کے لیے تیار کرو سمارو اپنے آپ کو بناؤ وہاں جانے کی فکر کرو اچھا مقام حاصل کرنے کی فکر کرو اس لیے کہ موت ہر ایک کو آنا ہے قیامت کو قائم ہونا ہے قیامت کا وعدہ برحق ہے میدان محشر میں پہنچنا ہے حساب و کتاب دینا ہے یہ ساری چیزیں اس لیے اللہ نے پارہ نمبر 30 کا آغاز ہی اس سوال کے ساتھ کیا اَمَّا يَتَسَاءَلُونَ کس چیز کے بارے میں یہ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں عَنِ النَّبَإِ الْعَظِيمِ ایک بڑی خبر کے بارے میں الَّذِهُمْ فِيهِ مُخْتَلِفُونَ جس کے بارے میں ایک لوگ اختلاف کا شکار ہے کَلَّا سَيَعْلَمُونَ جلد ہی پتا چل جائے گا ثُمَّ كَلَّا سَيَعْلَمُونَ پھر کہا جلد ہی پتا چل جائے گا أَلَمْ نَجْعَلِ الْأَرْضَ مِهَادًا اللہ نے مختلف نعمتوں کا تذکرہ کیا پھر اس کے بعد کہا إِنَّ يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا قیامت کا وقت مقرر ہے پھر کہا ان جہنم کانت مرصادا جہنم گھات میں لگی ہوئی ہے پھر آگے چل کر کہا ان للمتقین مفازا بے شک متقی لوگ ہی کامیاب ہونے والے پھر اس سورہ کے اخیر میں کہا ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا کافر قیامت کے دن کہے گا اے کاش ہائے افسوس میں مٹی ہو جاتا تو آج یہاں یہ دن دیکھنا نہ پڑتا آپ افسوس کا دن آنے سے پہلے اپنے آپ کو تیار کریں اپنے آپ کو بنائیں اور اپنے آپ کو سوارنے کی کوشش کریں پھر اس کے بعد سورة النازعات ہے اس کے اندر بھی اللہ نے قیامت کا ذکر کیا والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا قیامت کا تذکرہ کہ یوم ترجف الراجفہ تتبع الرادفہ قلوب یوم اید واجفہ اس دن ہر دل تمام دل اس دن لرز اٹھیں گے ابصار ہوا خاشیہ نگاہیں آنکھیں باہر نکل پڑیں گی جھک جائیں گی اللہ نے اس کا تذکرہ کیا پھر فرعون کا تذکرہ کیا کہ وہ کس طریقے سے اپنے آپ کو کہتا تھا انا ربکم العلا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں
فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى، اللہ نے اس کو آخرت کے سزا کے طور پر پکڑ لیا اسی دنیا کے اندر. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّمَن يَخْشَى، بے شک اس کے اندر ڈرنے والوں کے لیے نشانی ہے، عبرت ہے. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس سورہ کے اندر بتایا کہ جہنم کس کا ٹھکانہ ہے اور جنت میں کون جائے گا. فرمایا فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، جو سرکشی کرے، نافرمانی کرے اور دنیا کو آخرت پر ترجیح دے دے، فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جہنم اس کا ٹھکانہ. وَأَمَّا مَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور جو رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا، یعنی جس کے دل میں اللہ کا خوف آ گیا اور اس نے اپنی خواہش پر عمل کرنے سے اپنے نفس کو بچا لیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو جنت اس کا ٹھکانہ. يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا، لوگ آپ سے آ کر پوچھتے ہیں قیامت کے بارے میں کب آئے گی. فیما انت من ذکراہا الی ربک منتہاہا، کہہ دو کہ قیامت کا حقیقی علم اللہ کے پاس ہے. ہر سورہ کے اندر قیامت کا تذکرہ ہے. پھر سورہ عبس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت اللہ نے کی، عبس وتولى ان جاءه الاعمى وما یدریک لعلہ یزکی، قیامت کا تذکرہ اللہ نے کیا. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ، کی قیامت کا دن وہ دن ہے کہ جس دن انسان اپنے بھائی سے بھاگے گا، باپ سے بھاگے گا، بیوی سے بھاگے گا، اولاد سے بھاگے گا، ماں سے بھاگے گا. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، ہر ایک کی کیفیت الگ ہوگی، کچھ چہرے روشن ہوں گے، کچھ چہرے پزمردہ ہوں گے. عَلَيْهَا غَبَرَةٌ تَرْهَقُهَا قَتَرَةٌ أُولَئِكَ هُمُ الْكَفَرَةُ الْفَجَرَةُ، جن کے چہرے پزمردہ ہوں گے یہ کافر و فاجر لوگ ہوں گے. پھر سورۃ التکویر، سورۃ الانفطار کے اندر اللہ نے جب قیامت آئے گی تو کیا ہوگا، اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ، سورج لپیٹ لیا جائے گا، ستارے کی روشنی چھین لی جائے گی، پہاڑ چلائے جائیں گے، 10 ماہ کی حاملہ اوٹنی اپنے حمل کو گرا دے گی، دریا سمندر بھڑکائے جائیں گے، آسمان پھٹ جائے گا، ستارے بکھر جائیں گے، سمندر کا پانی بھڑک اٹھے گا اور قبریں پھاڑ دی جائیں گی. وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ، اور زندہ درگور کی گئی بچی سے پوچھا جائے گا، بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کس جرم میں قتل کیا گیا. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، صحیفے لپیٹ لیے جائیں گے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، جہنم کو بھڑکایا جائے گا، جنت کو قریب کر دیا جائے گا. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ، ہر نفس کو معلوم ہو جائے گا کہ اس نے کیا کیا ہے، کیا کیا ہے اس نے. پھر اس کے بعد سورہ انفطار میں اللہ نے کہا، یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان کس چیز نے تجھے تیرے رب کے تعلق سے دھوکے میں ڈال رکھا، وہ رب جس نے تجھے پیدا کیا، خوبصورت بنایا اور تجھے بہترین سانچے میں ڈھالا، تجھے پتا چل جائے گا. کلا بل تکذبون بالدین، تم لوگ دین کو جھٹلاتے ہو، تمہارے پاس فرشتے ہیں نوٹ کر رہے ہیں، کرامن کاتبین، یعلمون ما تفعلون، جو کر رہے ہو سب ان کو معلوم. ان الابرار لفی نعیم، قیامت کے بعد نیک لوگ نعمتوں میں ہوں گے. وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ، برے لوگ، گنہگار لوگ جہنم میں ہوں گے. يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ، قیامت کے دن انہیں جہنم میں ڈال دیا جائے گا. پھر تمہیں کیا معلوم قیامت کا دن کیا ہے، يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا، جس دن کوئی نفس کسی دوسرے نفس کا مالک نہیں ہوگا. وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ، اور اس دن سارے معاملات کی ذمہ داری اللہ کے حوالے ہوگی. یہ قیامت کے بعد کے منظر نامے اللہ نے اس آخری پارے کے اندر اس کے ہر سورہ میں ذکر کیا ہے. پھر اس کے بعد سورۃ المطففین، اس کی ابتدا میں اللہ نے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کا تذکرہ کیا، کہا ویل للمطففین، ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے ویل ہے، ہلاکت و بربادی ہے. سجین کیا ہے، اس کے اندر برے لوگوں کی روحیں رکھی جاتی ہیں. علیین کا تذکرہ کیا کہ اس کے اندر نیک لوگوں کی روحیں علیین میں رکھی جاتی ہیں، اور جو مجرمین ایمان والوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان الذين اجرموا كانوا من الذين امنوا يضحكون واذا مروا بهم يتغامزون، مذاق اڑاتے ہیں. واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا فكهين واذا راهم قالوا ان هؤلاء لضالون، یہ سارے لوگوں کا خسارہ اور نقصان ہونے والا ہے. پھر سورۃ الانشقاق، اس کے اندر بھی اللہ نے جب قیامت قائم ہوگی تو کیا ہوگا، اذا السماء انشقت، آسمان پھٹ جائے گا. واذا الارض مدت، زمین کو لپیٹ لیا جائے گا. یہ سارے منظر نامے جب قیامت قائم ہوگی تب ہوگا. پھر اللہ نے حساب و کتاب کا مرحلہ ذکر کیا.
فاما من اوتی کتابہ بیمینہ جس کا نام اعمال دائیں ہاتھ میں ملے گا فسوف یحاسب حسابا یسیرا اس کا آسان حساب ہوگا اور وہ اپنے اہل و عیال میں خوشی خوشی لوٹ جائے گا واما من اوتی کتابہ وراء ظہری جس کا نام اعمال پیٹھ کے پیچھے سے ملے گا فسوف یدعو ثبورا وہ ہلاکت کو پکارے گا ویصلی سعیرا وہ جہنم میں داخل ہوگا انہ کان فی آلہ مسرورا وہ دنیا میں اپنے گھر والوں میں خوش تھا لیکن اب یہاں خوشی اس کو نہیں ملے گی یہ اللہ نے ذکر کیا. پھر اس کے بعد سورۃ البروج کا اللہ نے ذکر کیا اور اس کی ابتدا میں اللہ نے اصحاب الاخدود کا واقعہ بیان کیا کہ انہیں صرف اللہ کے اوپر ایمان لانے کے جرم میں انہیں آگ کے حوالے کر دیا گیا. ایک بستی والے اپنے بادشاہ کو رب ماننے کے بجائے انہوں نے اللہ کے دین کو ایک نوجوان کی وجہ سے قبول کر لیا. بادشاہ غصے میں آیا, اس نے خندق کھودی گئی, آگ بھڑکائی گئی اور سارے ایمان لانے والوں کو اس آگ کے حوالے کر دیا گیا. اللہ نے کہا وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد ان لوگوں نے ان سے انتقام صرف اس لیے لیا کیونکہ یہ اللہ پر ایمان لے آئے تھے. ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا جن لوگوں نے ایمان والے مردوں اور عورتوں کی آزمائش کی, انہیں فتنے میں ڈالا اور انہیں مصیبت میں گرفتار کیا, ایسے لوگوں کے لیے جہنم ہے اور جہنم کی آگ ہے, جہنم کا عذاب ہے, آگ کا عذاب ہے. اور جو لوگ ایمان لائے, نیک عمل کیا, ایسے لوگوں کے لیے جنت ہے اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے. اور یاد رکھو ان بطش ربک لشدید آپ کے رب کی پکڑ بہت سخت ہے. وہ جب پکڑتا ہے تو فرعون, حامان, قارون, شداد, نمرود اور بڑے بڑے ظالم و جابر اس کی پکڑ میں آ جاتے ہیں اور ان کو اللہ رب العالمین عبرت و نصیحت کا سامان بنا دیا کرتا ہے. سورۃ الطارق کا تذکرہ کیا اللہ نے, اس سورہ کے اندر بھی اللہ نے قیامت کا تذکرہ کیا ہے. فی سورۃ الاعلیٰ کا تذکرہ کیا, سبح اسم ربک الاعلیٰ, رب کی تسبیح بیان کیجئے. فذکر ان نفعت الذکرا, نصیحت کیجیے اس لیے کہ نصیحت لوگوں کو فائدہ دیتی ہے. قد افلح من تزکا, وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنا تزکیہ کر لیا, جس نے اپنے آپ کو پاک صاف کر لیا گناہوں سے, اللہ کے نام کا تذکرہ کیا اور اللہ کا ذکر کرتا رہا, نماز پڑھتا رہا. لیکن انسان کی حقیقت یہ ہے, بل تؤثرون الحیات الدنیا, اللہ کہتا ہے کہ تم دنیا کو ترجیح دیتے ہو. والآخرۃ خیر وابقا, حالانکہ آخرت بہتر ہے, وہی باقی رہنے والی ہے. فی سورۃ الغاشیہ کا تذکرہ کیا اور اس سورہ کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے قیامت کا تذکرہ کیا, جنت کی نعمتوں کا تذکرہ کیا, جہنم کی سزاؤں کا تذکرہ کیا اور کہا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, کیا انسان اونٹ کو نہیں دیکھتا کیسے پیدا کیا گیا, آسمان کو نہیں دیکھتا کیسے بلند کیا گیا, پہاڑوں کو نہیں دیکھتا کیسے نصب کیا گیا, زمین کو نہیں دیکھتا کیسے بچھا دی گئی. فذکر انما انت مذکر, آپ نصیحت کیجئے اس لیے کہ آپ نصیحت کرنے والے ہیں, آپ لوگوں کے لیے داروغہ نہیں ہیں, آپ لوگوں کو پکڑ کر جنت میں نہیں لے جا سکتے, آپ کا کام راستہ بتانا ہے, باقی کی ذمہ داری انسان کی اپنی ہے. پھر اس کے بعد سورۃ الفجر, وقت کی اہمیت کیا ہوتی ہے اور غم اور خوشی میں انسان کا اللہ کے ساتھ کیا رویہ ہوتا ہے, یہ اللہ نے ذکر کیا ہے. اور پھر سورہ کے اخیر میں پھر جہنم کا, جنت کا اور قیامت کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے. وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا, جہنم کا تذکرہ کیا, جنت کا تذکرہ کیا. یا ایتہا النفس المطمئنہ, اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف پلٹ جا, جنت میں داخل ہو جا اور میرے نیک بندوں میں داخل ہو جا, یہ اللہ کی طرف سے اعلان آئے گا. سورۃ البلد کا اللہ نے تذکرہ کیا, بلد کا کیا مطلب ہوتا ہے, یتیموں مسکینوں کو کھلانے کا کیا فائدہ ہوتا ہے, کہ یتیموں مسکینوں کو کھلانے سے آپ گھاٹی پر چڑھنے سے بچ جاتے ہیں, یعنی جہنم میں جانے سے انسان بچ جائے گا, اللہ نے اس کا تذکرہ کیا. سورۃ الشمس کا اللہ نے تذکرہ کیا, 11 چیزوں کی قسم کھا کر اللہ نے کہا قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها, کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا, جس نے اپنے نفس کو گناہوں سے پاک صاف کر لیا, اور برباد ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کو لہو لعب میں, خواہشات میں اور بری چیزوں میں لگا لیا. پھر سورۃ اللیل کا تذکرہ کیا, فرمایا انسان کی کوششیں مختلف ہوتی ہیں اور انسان کو اس کی کوششوں کے مطابق بدلہ ملتا ہے. ان سعیکم لشتا فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره للیسرى, اللہ کہتے ہیں کہ جس نے خرچ کیا اللہ کے راستے میں, اچھائی کی اور اللہ کی باتوں کی تصدیق کی, فرماتے اللہ ہم ایسے لوگوں کی زندگی آسان بنا دیتے ہیں, اور جو لوگ بخیلی کرتے ہیں, اللہ کے ذکر سے منہ موڑتے ہیں, فسن یسر ہو للعسرا, ایسے لوگوں کی زندگی مشکل ہو جایا کرتی ہے. پھر سورۃ الضحا اور سورۃ الانشراح, سورۃ الم نشرح کا تذکرہ کیا گیا, اور ان دونوں صورتوں میں اللہ نے اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا احسانات کیے ہیں, اللہ نے اس کا تذکرہ کیا ہے. اور ایک بنیادی بات اللہ نے بیان کی ہے
فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا بے شک مشکل کے ساتھ آسانی ہے، یعنی اگر آپ کی زندگی میں کوئی مشکل ہے تو یہ اس بات کا پیغام ہے کہ اب آپ کی زندگی میں خوشی آنے والی ہے، اب آپ کی زندگی میں آسانی آنے والی ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ جب آپ فارغ ہوں تو اپنے آپ کو تھکائیں، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ اور رب کو راضی کرنے کی کوششیں کرتے رہیں۔ پھر سورۃ التین کا تذکرہ کیا، سورہ نمبر 95، انجیر، زیتون اور بلد امین، طور کی قسم کھا کر اللہ نے کہا، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں ڈھالا، پھر ہم نے اسے اسفل سافلین میں لوٹا دیا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے، نیک عمل کیے، تو ایسے لوگوں کے لیے بلا حساب کی اجر ہے۔ یعنی انسان اللہ نے انہیں بنایا، اللہ کے یہ بندے تھے تو انہیں اچھا کام کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ لوگوں نے اچھا کام نہیں کیا، تو اللہ نے انہیں اچھے سانچے میں گرچہ ڈھالا تھا لیکن ان کے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے انہیں جہنم کے اندر پہنچا دیا، لیکن جو لوگ ایمان لائے، نیک عمل کیا، ایسے لوگوں کو اللہ نے جہنم کے عذاب سے بچا لیا۔ پھر سورۃ العلق کا تذکرہ اللہ نے کیا، اور یہی وہ سورہ ہے جس کی ابتدائی 5 آیتیں اللہ نے پہلی وحی کی صورت میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی، اور جن 5 آیتوں میں اللہ نے انسان کو علم حاصل کرنے کا، رب کے نام سے پڑھنے کا حکم دیا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ پھر اس کے بعد سورۃ القدر اللہ نے ذکر کیا ہے، لیلۃ القدر کیا ہے، کس رات کو کہا جاتا ہے، ہم اچھی طریقے سے جانتے ہیں، یہ رمضان کے آخری عشرے کی 5 طاق راتوں میں سے کوئی ایک رات ہوتی ہے جس کے اندر اللہ نے قرآن کو نازل کیا ہے، اور جس میں کی جانے والی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے افضل اور بہتر ہوا کرتی ہے، اور اس کا وقت کیا ہے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، پوری رات فجر تک یہ وقت برقرار رہتا ہے۔ فی سورۃ البینہ کا اللہ نے تذکرہ کیا، سب سے بری اور سب سے اچھی مخلوق کون سی ہے اور ان دونوں کا کیا بدلہ ہے، اللہ نے کہا، ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا، جن لوگوں نے کفر کیا، شرک کیا، یہ لوگ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ سب سے بری مخلوق ہے، اور جو لوگ ایمان لائے، نیک کام کیا، یہ سب سے اچھی مخلوق ہے، اور ایسے لوگوں کے لیے جنت ہے جس کے نیچے نہریں جاری ہیں، جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اللہ ان سے راضی، یہ اللہ سے راضی، یہ کسے ملے گا جو اپنے رب سے ڈرتا ہے۔ پھر سورۃ الزلزال سورہ نمبر 99 کا تذکرہ کیا گیا، اور اس سورہ کے اندر جب زمین جھجھوڑ دی جائے گی، یعنی قیامت کا وہی تذکرہ، اور اللہ نے کہا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، قیامت قائم ہونے کے بعد جس نے ذرہ برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے ذرہ برابر بھی برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا۔ سورۃ العادیات اس کے بعد ہے، والعادیات ضبحا، اللہ نے گھوڑوں کی قسم کھائی ہے، اور قسم کھا کر کہا، اِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُود، بے شک انسان اپنے رب کا نافرمان ہے، اور یہ اس چیز پر گواہ بھی ہے، انسان مال کا زیادہ حریص ہے، کیا یہ انسان نہیں دیکھتا، افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور، آپ کا رب ساری چیزوں کو دیکھ رہا ہے۔ پھر اس کے بعد سورۃ القارعہ، قارعہ قیامت کا ایک نام ہے، القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ، اس کے اندر بھی اللہ نے قیامت کا تذکرہ کیا ہے، اور کہا، فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ، کہ جس کا وزن، جس کا نام اعمال ترازو کے پلڑے میں بھاری ہو گیا، جس کی نیکیاں زیادہ ہوں گی وہ اچھی زندگی میں ہوگا، واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ، اور جس کے ترازو کا پلڑا یعنی نیکیاں ہلکی ہو گئیں، ایسی صورت میں وہ اس کا ٹھکانہ ہاویہ ہے، اور ہاویہ کیا ہے، یہ جہنم ہے، نار حامیہ، گرم آگ ہے۔ پھر سورۃ التکاثر سورہ نمبر 102 ہے، اللہ نے اس کے اندر اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ انسان مال کا اتنا زیادہ حریص ہے کہ مال کے چکر میں قبر تک بھی پہنچ گیا، حالانکہ اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اسے ایک دن اللہ کے پاس جانا ہے، اور وہاں پر اللہ کی جانب سے ملنے والی ہر ہر نعمت کا حساب دینا ہے۔ پھر سورۃ العصر ہے، جس کے اندر اللہ نے عصر کی قسم کھا کر کہا، ان الانسان لفی خسر، کہ دنیا کے تمام انسان گھاٹے میں ہیں سوائے 4 کام کے کرنے والوں کے، نمبر 1 ایمان، نمبر 2 عمل صالح، نمبر 3 حق بات کی وصیت، اور نمبر 4 آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین، اگر آپ یہ 4 کام کرتے ہیں تو آپ کا خسارہ نہیں ہوگا، ورنہ ایسے انسان کا خسارہ ہی خسارہ ہے۔ پھر سورۃ الہمزہ کا تذکرہ کیا، مختلف قسم کی بری عادتوں اور برائیوں میں ڈوبے ہوئے انسان کا کیا بدلہ ہے، پھر حطمہ کی کیا تعریف، وما ادراک ما الحطمہ، اللہ نے اس کا تذکرہ کیا ہے، نار اللہ الموقدہ، اللہ کی جلائی ہوئی آگ یعنی جہنم کو حطمہ کہا جاتا ہے۔ پھر سورۃ الفیل سورہ نمبر 105
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے کچھ پہلے یہ واقعہ پیش آیا کہ ابرہا نامی انسان یمن سے خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے آیا تھا، لیکن اللہ نے پرندوں کے ایک جھنڈ کے ذریعے ان تمام لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا جن کے لشکر میں ہاتھی بھی تھے، اسی لیے انہیں اصحاب الفیل کہا جاتا ہے۔ فجعلہم کعصف ماکول، اللہ نے انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح بنا دیا۔ پھر اہل مکہ پر اللہ کا خصوصی کرم کیا ہوا تھا؟ اللہ نے اس احسان کا تذکرہ کیا ہے، الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف، کہ اہل مکہ پر اللہ نے احسان کیا کہ وہ بھوکے تھے، اللہ نے انہیں کھلایا اور وہ خوف کی زندگی گزار رہے تھے، اللہ نے ان کے خوف کو بدل کر امن و امان میں تبدیل کر دیا۔ فی سورۃ الماعون، ماعون کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزیں، ضرورت کی چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر انسان نہیں دیتا ہے تو اللہ نے کہا کہ ایسے لوگوں کے لیے ویل ہے، فویل للمصلین، ایسے نمازیوں کے لیے ویل ہے جو اپنی نماز میں کوتاہی کرتے ہیں، جو دکھاوے کے لیے کرتے ہیں اور لوگوں کو ضرورت کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے منع کر دیتے ہیں۔ موم بتی ہے، ماچس ہے، اسی طریقے سے چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ضرورت کی ہوتی ہیں ان سے منع کر دیتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے ویل ہے، ہلاکت ہے اور بربادی ہے۔ فی سورۃ الکوثر کا اللہ نے ذکر کیا، حوض کوثر ہم جانتے ہیں اچھی طریقے سے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ عطا کرے گا، انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو حوض کوثر دیا ہے، تو آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، قربانی کیجیے، بے شک آپ کا دشمن ہی نالائق ہے، بدمعاش ہے، آپ کا دشمن ہی خسارہ اور نقصان اٹھانے والا ہے۔ پھر سورۃ الکافرون کا اللہ نے تذکرہ کیا کہ دین کے معاملے میں، عبادت کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں، لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، ہمارا دین ہمارے لیے۔ پھر سورۃ النصر کا تذکرہ کیا اللہ نے کہ جب اللہ کی مدد آ جائے، فتح مل جائے اور آپ دیکھیں کہ لوگ فوج در فوج دین میں داخل ہو رہے ہیں، تو آپ رب کی تسبیح کیجئے، اللہ سے استغفار کیجئے، وہ آپ کے گناہوں کو معاف کرنے والا۔ یعنی پتہ یہ چلا، انسان جب زندگی کے اپنے آخری مراحل میں پہنچے تو اسے کثرت کے ساتھ اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، تسبیح و تحمید اور ذکر کرنا چاہیے۔ فی سورہ لہب کا تذکرہ کیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو لہب، جس نے نبی کی بات کو ماننے سے انکار کر دیا، بلکہ نبی کے لیے بددعائیہ جملہ استعمال کیا، اس کا تذکرہ کیا کہ وہ کس طریقے سے ہلاک و برباد ہو گیا، اس کو دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ فی سورۃ الاخلاص اللہ نے ذکر کیا، یہ وہ سورہ ہے جس کی تلاوت ثلث قرآن وانی یعنی ون تھرڈ قرآن کے برابر ہے، یعنی اب آپ اگر تین مرتبہ یہ سورہ پڑھ لیتے ہیں گویا کہ آپ کو مکمل قرآن پڑھنے کا ثواب مل گیا۔ اس کے اندر اللہ کی توحید ہے، اس کے اندر اللہ کی تعریف ہے، قل ھو اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اس نے کسی کو نہیں جنا، وہ کسی کا باپ نہیں، نہ وہ کسی کا بیٹا نہیں، ولم یکن لہ کفواً احد، اور اس کے جیسا کوئی بھی نہیں ہے۔ ہم اور آپ اللہ کی توحید کا اقرار کریں، اور پھر اس پارے کی اور قرآن مجید کی آخری دو سورتیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس، جسے معوذتین بھی کہا جاتا ہے اور جس کی بڑی فضیلت ہے، نظر بد سے، بری نظر سے، حسد سے اور جادو سے، شیطان کے وسوسوں سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو آپ ان دونوں سورتوں کو اپنی زندگی کا جز بنا لیں، بڑی فضیلت ہے، اس کی بڑی برکتیں ہیں، آپ کسی پر پڑھ کر دم کر رہے ہیں، آپ یہ دونوں صورتیں پڑھ کر دم کر لیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شیطان سے بچنے کے لیے، بری چیزوں سے بچنے کے لیے مختلف دعائیں اللہ سے کیا کرتے تھے، لیکن جب یہ دونوں صورتیں نازل ہو گئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام جملوں کو چھوڑ دیا اور انہی دونوں صورتوں کو اختیار کر لیا۔ تو آپ ان دونوں صورتوں کو اپنی زندگی میں، اپنی روٹین میں شامل کریں، صبح شام کے اذکار میں شامل کریں، نماز کے بعد کے اذکار میں یہ شامل ہیں، آپ ان کے پڑھنے کا اہتمام کریں۔ معزز ناظرین، یہ مکمل قرآن کا خلاصہ پوائنٹ کی شکل میں مختلف ملاقاتوں میں آپ کے سامنے پیش کی گئی، اس امید کے ساتھ کہ ہمارے دلوں میں قرآن کی محبت پیدا ہو، ہم اور آپ قرآن کی تعلیمات کو جانیں، سمجھیں اور قرآن کی تعلیمات کو اپنی زندگی کے اندر شامل کریں۔ بس آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ اس پیغام کو عام کریں، دوسروں تک پہنچائیں اور یہ ساری چیزیں دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تو جہاں ہمیں فائدہ ہوگا، آئی پلس کی ٹیم کو فائدہ ہوگا، اس ادارے کو فائدہ ہوگا، آپ کو بھی فائدہ ہوگا، اور دوسروں کے عمل کرنے کی وجہ سے آپ کے حق میں صدقہ جاریہ ہوگا، اور آپ کو نہیں معلوم کہ کب کون سی نیکی آپ کے کام آ جائے گی۔ اس لیے آپ اس کو تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کریں اور آپ خود اس چیز کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کی کوشش کریں۔ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ مجھے اور آپ کو قرآن و حدیث کی تعلیمات کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور دوسروں کو اس کی جانب دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، تقبل یا رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
अल्हम्दुलिल्लाह, इस एपिसोड को बनाने में सुरभि कनौजिया ने पूरा ताउन किया है। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।